اسی لیے میں کہنا چاہتا ہوں آپ سریعام روڈوں پہ، چوکوں پہ، چراہوں پہ آ کر یہ نعرہ لگاؤ کہ شیعوں کا بارواں امام سب سے بڑا حرامی ہے، شیعوں کا بارواں امام لعنتی ہے، شیعوں کا بارواں امام حرام زیادہ ہے، شیعوں کا بارواں امام سے یزید اچھا ہے، شیعوں کے بارواں امام سے کتا اچھا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی محمد الماده الطاہرین، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب المجید و فرقان الحمید و قوله الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، هو الذی ارسل رسوله بالهدى و دین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون۔ صاحبان اسلام، یہ آج کا احتجاج ایک بکر انسانیت میں یزیدی انسان کی حرکت کے اوپر ہے، جس نے آج پھر حسینیوں کی غیرت کو للکارتے ہوئے اس محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے کی توہین کا ارتکاب کیا ہے۔ لیکن یہ کوئی نیا کارنامہ نہیں ہے یزیدیت کا، یزیدیت ہر دور سے یہ کرتی آئی ہے، اور ہم بھی کہتے ہیں اے محسن اعظم تیرا دم بھرتے رہیں گے، اے محسن اعظم تیرا دم بھرتے رہیں گے، ماتم تیرا اللہ کی قسم کرتے رہیں گے، چھپے پردے میں اے روح یزیدی لعنت تیری تصویر پہ ہم کرتے رہیں گے۔ صاحبان اسلام، اس بے غیرت انسان نے صرف امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی نہیں کی، بلکہ اس نے ہر پاکستان کے اس ادارے کے بارے میں بات کی ہے، یہ پورے ملک پاکستان کا امن مرہون منت ہے اس فوج کا، کہ جن فوجیوں نے قربانیاں دے کے اس ملک پاکستان کی سالمیت کو بچایا ہے۔ اس نے ہر ادارے کے بارے میں گستاخی کا ارتکاب کیا ہے، اور ہم انتظامیہ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ شاید اس بے غیرت کو، اس ذلیل ابن ذلیل انسان کو اس بات کا پتہ نہیں ہے کہ متوکل مر گیا، صدام فنار ہو گیا، بڑے بڑے وہ سورمے جو اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے تھے آج ان کی قبروں کے نشان نہیں ہے، لیکن حسین زندہ باد ہے، یزید مردہ باد ہے۔ گستاخ امام کی ایک سزا، گستاخ امام کی ایک سزا۔ یاد رکھیں، یہ یزیدیت ہے جو ہر دور میں اپنا چہرہ بدل بدل کے لوگوں کے سامنے آتی ہے۔ کل کو ایک یزید تھا جو کعبے پہ حملہ کرتا تھا، ایک یزید تھا جس نے نبی کے بیٹے کو کربلا کے صحرا میں بھوکا اور پیاسا قتل کیا، وہی یزید تھا کہ جس نے مدینے پہ چڑھائی کی اور مدینے کے پورے عزت کو اور مدینے کے شہر کو اس نے تاراج کیا، مدینے کے اوپر اس نے اتنا بڑا حملہ کیا کہ 1000 بچہ لاولد پیدا ہوا۔ لیکن میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں آپ سارے حسینیوں سے اور آپ سارے سننے والوں سے، کہ قبلہ تاریخ لکھتی ہے کہ وہ 1000 بچہ جن کا کوئی باپ نہیں تھا، ان کو کیا جلایا گیا، ان کو کیا دریا فرد کیا گیا، ان کو کیا کسی سمندر میں ڈال کے ان کا نام و نشان ختم کر دیا گیا؟ نہیں قبلہ، وہ حرام زادے بچے جو اس دور میں پیدا ہوئے، انہوں نے سفر شروع کیا، وہ حرام زادے بچے پاکستان میں آئے، انہوں نے ایک تنظیم بنائی جس کا نام ہے طالبان۔ حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، یزیدیت مردہ باد۔ امام کی شان میں گستاخی کرنے والے پہ لعنت۔ اور یہ طالبان صرف اہل تشیع کے دشمن نہیں ہے، یہ طالبان ہر کلمہ گو کے دشمن ہے، یہ طالبان وہ درندے ہیں کہ جن کو انسانیت کا امن ایک آنکھ سے اچھا نہیں لگتا۔ امام مہدی علیہ السلام
جن کی وجہ سے آج آسمان باقی ہے، جن کی وجہ سے آج زمین باقی ہے، جن کی وجہ سے پوری مخلوق کے خدا کو رزق میں رہا ہے، اس بے غیرت نے نبی کے بیٹے کی شان میں گستاخی کی ہے۔ اور ہم بتانا چاہتے ہیں کہ اے پاکستان کی انتظامیہ، اس ملک کا پرائم منسٹر اور اس صوبے کا وزیر اعلیٰ جس کے صوبے میں یہ گستاخی ہوئی ہے، یہ نہ ہو کہ یہ لوگ کل کو نکلے پھر تم سے یہ مجمع سنبھالنے سے بھی نہ سنبھلے۔ اس ظالم کو کیفر کردار تک ہم صرف اتنا پوچھنا چاہتے ہیں کہ تم نے پہنچانا ہے حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، یزیدیت مردہ باد، امام کی شان میں گستاخی کرنے والے پہ لعنت، بے شمار آج اس ملک پاکستان میں، آخری بات، اس ملک پاکستان میں عزیزان کوئی کسی قسم کا کسی کلمہ گو کو دوسرے کلمہ گو سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہم سارے اس ملک پاکستان میں شیعہ اور اہل سنت لوگ انتہائی پر امن اور انتہائی محبت سے اس ملک پاکستان میں رہ رہے ہیں، لیکن جب جب یہ وہابیت کے نام پہ، یزیدیت کے نام پہ حملہ کرتے ہیں تو یہ مسلمانوں کا دل دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ یہ ملک پاکستان کسی اور نے نہیں بنایا، یہ ملک پاکستان اہل بیت کے غلاموں نے بنایا۔ قائد اعظم محمد علی جناح اہل بیت علیہ السلام کا بہت بڑا غلام تھا، ہماری مہربانی سمجھو کہ ہم تمہیں اس ملک میں رہنے دے رہے ہیں، ورنہ جنہوں نے بنایا تھا وہ بچانا بھی نام دے۔ گستاخ ہے امام کی ایک سزا، سرکن سے جدا، سرکن سے جدا، گستاخ ہے امام کی ایک سزا، سرکن سے جدا، سرکن سے جدا، گستاخ ہے امام کی ایک سزا، سرکن سے جدا، سرکن سے جدا۔ پاکستان بنایا تھا، پاکستان بچائیں گے، پاکستان بنایا تھا، پاکستان بچائیں گے۔ ہم اقلیتوں کے حقوق کے پاسدار ہیں، ہم اپنے عیسائی لوگوں کو بھی کچھ نہیں کہتے، ہم کسی کو کچھ نہیں کہتے جو اقلیت میں بھی ہو، لیکن آپ شاید سننے والے اس بات کو معمولی لے رہے ہیں۔ قبلہ سوشل میڈیا کے اوپر دیکھیں، اس بے غیرت، اس ذلیل، اس گھٹیا اور کاغذات کے اوپر جس کا نام عبدالستار جمالی لکھا ہوا ہے اور اس کی ولدیت کے خانے میں لکھا ہوا ہے سکندر جمالی، یہ تو ولدیت میں نام لکھا ہوا ہے، جو محمد کے بیٹے کا گستاخ ہو اس کا باپ کوئی نہیں ہوتا۔ اس لیے کہ پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں اپنی 11 نسلوں کی ضمانت دے کے جا رہا ہوں، میرا پہلا بیٹا بھی محمد ہے، میرا درمیانہ بھی محمد ہے، میرے سارے بیٹے محمد ہیں، اور اللہ نے اس کائنات کی ابتدا کی نام محمد سے، اور اس کائنات کی اللہ انتہا بھی کرے گا نام محمد سے۔ لہذا ہم مطالبہ کرتے ہیں پاکستان کی انتظامیہ سے کہ اس کو آپ سوشل میڈیا پہ سلاحوں کے پیچھے چھپا کے اس حرام زادے کو تحفظ نہ دے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس بے غیرت کا سر تن سے جدا کر کے ان مسلمانوں کو اب اپنے گھروں میں رہنے کی امان دے، ورنہ اگر تم سے یہ کام نہ ہو سکا تو جنہوں نے کسی دور کے یزید کو نہیں چھوڑا، آپ حسینی ہیں۔ قبلہ ہم نے تاریخ اس بات کی گواہ ہے، ہم نے کسی بھی دور کے یزید کو نہیں چھوڑا، لیکن ہمارے کام کرنے کا انداز اپنا ہوتا ہے۔ جس نے باغ لگایا ہو اس کو باغ سے بڑی محبت ہوتی ہے۔ آپ نے ایک دن پہلے اسلام آباد شہر میں دیکھا کہ ایک لشکر وقت کی حکومت گرانے کے لیے آتا ہے، اور اس لشکر میں کچھ پرچم ان کے ہوتے ہیں کہ جن کو آپ طالبان کہتے ہیں، جنہوں نے نہ کوئی پاکستان کا سکول چھوڑا، نہ انہوں نے پولیس چھوڑی، نہ انہوں نے فوج کے اوپر حملے بند کیے۔ یہ طالبان کل بھی انسانیت کے
مجرم تھے، یہ آج بھی انسانیت کے مجرم ہیں۔ لہذا ہمارا پرزور مطالبہ ہے کہ آج یہ احتجاج مقامی سطح پہ ہوا ہے، کل اگر آپ نے اس کو مزید تحفظ دینے کی کوشش کی تو یہ احتجاج ایک مقامی پوائنٹ سے نکل کے شہر میں جائے گا، اور پھر کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم یہاں سے نکلیں اور اس ماں کے بچے کو کہ کل تک جن کی ماؤں کے مکانوں پہ جھنڈے نصب تھے، انہیں کیا پتا کہ اللہ نے مہدی کو کیا عزت دی ہوئی ہے۔ جس لوگوں کو نہیں پتا ہوتا کہ اللہ نے وقت کے محمد کو کیا عزت دی ہوئی ہے۔ لہذا ہمارا مطالبہ ہے کہ انتظامیہ فی الفور اپنے فرض پہ عمل کر کے اس ملعون کو کڑی سے کڑی سزا دے اور اس کے سرتن سے جدا کرے۔ لبیک یا حسین، گستاخ ہے امام کی ایک سزا، سرتن سے جدا، سرتن سے جدا۔ گستاخ ہے امام کی ایک سزا، سرتن سے جدا، سرتن سے جدا۔ گستاخ ہے امام کی ایک سزا، سرتن سے جدا، سرتن سے جدا۔